से कौन से बाहर चल चुके बाहर बुझ نشاد باغ تو شالمر سلی غبار بالکل نسیم ڈل تو گپکار ارشاد چوش کر یاد کر یا سہ دہ یل وعدہ دیتت آر بل کن آبشار جان خش کور میان آبار جان یہ چھنہ مے پتہ شریفہ بشیر آسیا یت ونکس لائیو وچھان تہ ہیکن بہ ونت کی مگر مے کور یہ لائیو یہ گو لائیو مگر گھر آس نو شاعران خش کی گھر آس بج سند خش ادب سے سر چکانا حسن کی سرکار کے زبان سے گھر نہ کہہ پائے آنکھوں سے بیان کرنا میرے غم کا ہر قصہ میرے غم خار کیا ایمانا تیری یاد میں یہاں آئے آئے برتا ہے تیرا نام جگیتا اس کو سجدے کرتا ہے اس کو سجدے کرتا ہے آزاد آزاد دل پر جتنے زخم ہیں ان میں تیرا ہی عقد برتا ہے بڑا عقد کر بہ عرض حض جناب سمد میرس ونان جان کٹس مگر چوائس چھ گمت صحیح تم اس درمیان روز قیامت ہر کسے دستگیرت نامرا من نیز حاضر میشا تصویر جانا در بدل یہ کرو نا سر ایکسپلین روز قیامت ہر کسے دستگیرت نامرا پریت اکس آسن قیامت دہ نام عمل کت من من نیز حاضر میش بہت حاضر مگر مے پنس ما موب سن تصویر اتس مسس تل بس عمل بس تصویر چلان دور نفر